سوچ کے خود سے سوال کیا میں نے، آج بہت سوچ کے خود سے سوال کیا میں نے، ایسا کیا ہے مجھ میں جو لوگ مجھ سے وفا نہیں کرتے؟ کس کس ادا سے تجھے مانگا ہے رب سے، کس کس ادا سے تجھے مانگا ہے رب سے، او کبھی مجھے سجدوں میں سے سکتا دیکھو، احساس نہیں تھا کہ تنہا ہوں آج کل، احساس نہیں تھا کہ تنہا ہوں آج کل، تو نے سوال چھیڑ کے اچھا نہیں کیا، قسمت ساتھ نہیں دیتی، قسمت ساتھ نہیں دیتی، بالکل تیرے جیسی ہے، اچھے ہوتے ہیں برے لوگ، اچھے ہوتے ہیں برے لوگ، اچھا ہونے کا دکھاوا تو نہیں کرتے، تیرے دیدار کی آس میں آتے ہیں تیری گلیوں میں، تیرے دیدار کی آس میں آتے ہیں تیری گلیوں میں، ورنہ سارا شہر پڑا ہے آوارگی کے لیے، کب دو گے نجات مجھے، کب دو گے نجات مجھے ان راتوں کی تنہائی سے، کب دو گے نجات مجھے ان راتوں کی تنہائی سے، اے عشق اپنے ظلم دیکھ اور میری عمر دیکھ، چل دوست کسی انجان بستی میں چلیں، چل دوست کسی انجان بستی میں چلیں، اس نگر میں تو سبھی ہم سے خفا رہتے ہیں، خدا سے مانگا ہوا ایک شخص، خدا سے مانگا ہوا ایک شخص، خدا کے بندوں نے چھین لیا، دل بڑی آسانی سے جیت لیتے ہیں، دل بڑی آسانی سے جیت لیتے ہیں، اکثر عشق میں ہارے ہوئے لوگ،